बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और इसके साथ मैं हुसैन हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। पीर महल के नवाही गाँव 672/13 ठेकेदार की मुबैना गफलत। ठेकेदार 6 माह से रोड का काम अधूरा छोड़कर भाग गया। हमारे नुमाइंदा खुसूसी रफाकत चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक पीर महल के नवाही गाँव 672/13 ठेकेदार 6 माह से रोड का काम अधूरा छोड़कर भाग गया। ठेकेदार माल बचाव के चक्रों में ठेकेदार ने मिट्टी के ऊपर पत्थर डालकर भाग गया। अहले इलाका का कहना था कि इस रोड का काम अधूरा रहने से सीवरेज का निज़ाम भी दरहम बरहम हो गया है। सड़क के ऊपर पानी जमा हो जाने से अहले इलाका को हस्पताल मरीजों को ले जाने में भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मस्जिद में नमाज के लिए जाने वाले नमाजियों को भी शदीद मुश्किलात का सामना अहले इलाका का डिप्टी कमिश्नर टोबा नईम सिंधु और असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल नदीम बिलोच और वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से नोटिस लेकर काम शुरू करवाने का मुतालबा। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाही जमात सज़ई के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम का स्वीडन के खिलाफ पेशावर प्रेस क्लब के सामने एहतजाज शुरू है। इस वक्त तहसील शाह आलम, मेयर हाजी कलीमुल्लाह और मुतदा प्रॉपर्टी डीलर सदर हाजी शाहपुर इस्लाम मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। कुरान करीम बेहरमती पदासी और मुल्क के शुवेदा टोल दुनिया आगेता वेलफेयर हुकूमत वही, टोल दुनिया आगेता द ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्टेड हुकूमत वही। दा संग प्रोटेक्टेड हुकूमत ते द ह्यूमन राइट्स चागा द 2 अरब नज़ियात मुसलमानानों दिला जारी कई। दा संग वेलफेयर हुकूमतों ने कड़े रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कलीमुल्लाह तहसील शालम चेयरमैन, जैसा कि आपके इल्म में है कि स्वीडन ने कुछ हफ्ते पहले कुरान मजीद की बेहुरमती की हुई थी। उसके बावजूद जमीयत उलमा इस्लाम ने हर फोरम पे एक एहतजाज रिकॉर्ड किया था। अभी दोबारा स्वीडन में इस तरह एक वाक़यात दोबारा रूनुमा हुए, तो उस पे अब पेशावर प्रेस क्लब के सामने कायदे मिल्लत इस्लामिया हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब के हुक्म पर हम यहाँ एहतजाज अपना रिकॉर्ड कर रहे हैं। मैसेज क्या देंगे? मैसेज यही है कि मेरा पहले तो अपनी गवर्नमेंट जो है उनसे मुतालबा करता हूँ और फिर जो इस्लामी ममालिक है उनसे मुतालबा करता हूँ कि इस तरह के वाक़यात अक्सर रूनुमा होते हैं मुख्तलिफ़ ममालिक में, तो इसकी भरपूर मज़म्मत और इसके लिए एक कानून होना चाहिए कि इस तरह के वाक़यात रूनुमा न हो, जिससे हमारी दिलादारी और ख़ासकर पूरी उम्मत मुस्लिमा की दिलादारी होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया शाह ज़मानी समझे। हमारा विज़न ये है कि जमीयत उलमा इस्लाम ने जिस तरीके से कॉल दिया है, तो इसके लिए कुरान तो अल्लाह का किताब है और हमें सब इस पर ईमान है। तो ये दूसरा दफ़ा है कि सूडान और यूरोपीय मुल्कों जो कुरान मजीद का बेहुरमती कर रही है, तो ये मुसलमानों के बर्दाश्त से बाहर बात है। तो हम स्वीडन तदा पैगाम वर्कुल गाड़ू चाहे द्वेम जल च कमी दे दगा बेहुरमतियों का और दा मुसलमानों द बर्दाश्त न बाहर कीगी, लिहाजा दुनिया त दगा ख्वास को मुंगा कबिया दगा रंग कारो शोनो बिया बा दगा आवाम और खसूसन द मजहबी तबके बा पदा से एक्शन बानी मजबूर शी चिबिया बे दुनिया कंट्रोल कोल ना आजिज़ है। खबर शामिल करते हैं चन्योर से। हमारे नुमाइंदा सैयद मुज़ाहिर बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक 5 मुहर्रम उल हराम के जुलूसों मजालिस पर सख्त सिक्योरिटी इंतजामात। जिला भर में 5 मुहर्रम उल हराम को 16 जुलूस 69 मजालिस का इनेकाद हो रहा है। जिला भर में 500 ज़ायद पुलिस अफसरान और जवान सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। सुपरवाइजरी अफसरान सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा ले रहे हैं। मजालिस जुलूसों पर 4 लेयर सिक्योरिटी इंतजामात को यकीनी बनाया जा रहा है। अहम पॉइंट्स पर छतों पर मसल्लह जवान तैनात किए गए हैं। हिसास इलाकों में एलियट टीमें गश्त कर रही हैं। मुहर्रम उल हराम के हवाले से हुकूमती ज़ाब्ता इखलाक पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा रहा है। तमाम वसाइल बरोए कार लाते हुए अमन अमान बरकरार रखा जाएगा। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाही जमात सज़ई के मुताबिक पेशावर के इलाके शाहपुर गाँव दौरानपुर में नामालूम अफराद ने पब्लिक सर्विस कमीशन के शोबा इम्तहानात के डायरेक्टर अरशद खान को गोली मारकर कत्ल कर दिया। मकतूल अपने ड्राइवर इस्माइल खान के साथ 4 सदा से ड्यूटी के लिए आ रहा था कि नामालूम मोटरसाइकिल सवार अफराद ने फायरिंग कर दी। ड्राइवर मौजाना तौर पर बच गया। ठट्टा से रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी। ठट्टा में बरसात, सैलाब और समुद्री तूफान के 350 मुतासरीन घरानों में काशिफ इकबाल थैलेसीमिया कसीर सेंटर की तरफ से शिकागो फ्रेंड्स के ताउन से राशन की तकसीम। गुज़िश्ता साल आने वाले बरसात और सैलाब के मुतासरीन अभी तक परेशानी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बहाली के लिए मंजूर किए गए फ़ी घर 3 लाख रुपए की रकम
محکمہ ریونیو کے عملداروں نے حقداروں کے نام کاٹ کر اپنے من پسند افراد کے نام ڈال دیے ہیں، جس کی وجہ سے متاثرین ابھی تک کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں۔ حالیہ سمندری طوفان میں ایک دفعہ پھر بے گھر ہونے والے متاثرین کے پاس راشن تک نہیں ہے۔ اس موقع پر کاشف اقبال تھیلیسیمیا کثیر سینٹر شکاگو فرینڈز کے رہنما خالد سلیم ارائی، اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنہو اکیلی اور سماجی رہنما ستار خشک نے تحصیل کھورا باری کے علاقے گیل موری اور مسن محلہ کچی آبادی شیخ علی میں راشن تقسیم کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے متاثرین بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، جب بھی کوئی مشکل ہوگی ہم متاثرین کی مدد کریں گے۔ حاصل پور سے ہمایوں نمائندہ یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق حاصل پور میں منشیات فروش بچے اور بچیوں کی زندگیوں سے کھیلنے لگے۔ منشیات اتنی عام بک رہی ہے کہ اب لوگوں کو اپنے بچوں کا مستقبل بچانا بھی ناممکن لگنے لگا۔ SHO سٹی خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق منشیات فروش بچے اور بچیوں کی زندگیوں سے کھیلنے لگے۔ منشیات اتنی عام بک رہی ہے کہ اب لوگوں کو اپنے بچوں کا مستقبل بچانا بھی ناممکن لگنے لگا۔ SHO سٹی خاموش تماشائی منشیات فروش دھڑلے سے جگہ جگہ منشیات بیچنے لگے۔ اب تو اکیڈمیا اور ٹیوشن سینٹر کے باہر تک بھی ان کی رسائی اور آسانی سے سپلائی جاری ہے۔ متعدد بار پولیس کو آگاہ کرنے کے باوجود کوئی کارروائی عمل میں نہ لائی گئی ہے، بلکہ اب تو شکایت کرنے والے کا نام منشیات فروش تک بھی پہنچا دیا جاتا ہے اور ساحل کو سنگین نتائج بھگتنے کی دھمکیاں بھی دی جانے لگی۔ اگر 15 پر کال کی جائے پولیس موقع پر تو آتی ہے، لیکن کارروائی نہیں عمل میں لائی جاتی۔ اگر سٹی تھانہ پولیس لوگوں کی جان اور مال کی حفاظت نہیں کرے گی تو لوگ کن کے پاس جائیں گے اپنی فریاد سنانے؟ اگر RPO بہاولپور یا DPO بہاولپور حاصل پور کے لوگوں کے دکھوں کا مداوع کریں، کیا پاؤڈر، افیون، شراب، چرس اور آئس کے ڈیلر دن دہاڑے دندناتے منشیات فروخت کرتے ہیں اور لوگوں کو یہ کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ پولیس تھانہ سٹی ایوب گجر کو متھلیاں دیتے ہیں، وہ ہمارے خلاف کیا کارروائی کرے گا؟ بچوں کے والدین کا میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ بھی کہنا تھا کہ سٹی تھانہ حاصل پور کے علاقہ میں لا قانونیت کی انتہا ہو چکی ہے۔ اگر پولیس اپنی آنکھیں بند کر کے بیٹھی ہے تو ہم سڑکوں پر نکلیں گے اور احتجاج بھی کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور RPO بہاولپور اور DPO بہاولپور اس کا نوٹس لیں۔ شیخوپورہ کینیڈا کے شہر میں ساگا میں مائی کلوچی ریسٹورنٹ میں پاکستان سے تعلق رکھنے والے حجاج کرام کو حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرنے پر تقریب کا اہتمام کیا گیا اور ان کے اعزاز میں پرتکلف عشائیہ دیا گیا۔ تقریب کی میزبانی معروف بزنس مین شہروز احمد اور اسٹیٹ سیکریٹری کے فرائض محمد اویس نے ادا کیے، جبکہ تقریب میں شیخوپورہ سے تعلق رکھنے والے بزنس مین اور سینئر صحافی رانا محمد اکرم نے خصوصی طور پر شرکت کی، جبکہ اس موقع پر کینیڈین پارلیمنٹ کے ممبر محمد شفقت، ملک محمد ارشد، ملک محمد صفدر، اویس اقبال، احمد گوریجا، احمد فاروقی، سید طاہر اور تابس رفیق، چودھری محمد یوسف، ارشد بھٹی، رانا رو، جاوید گجر اور دیگر نے شرکت کی۔ حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرنے والے خوش نصیبوں کو پھولوں کے گلدستے پیش جبکہ منو پتیاں بھی نشاور کی گئی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے رانا محمد اکرم نے کہا کہ اللہ اور اس کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کا بلاوا خوش نصیبی کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اپنے گھر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کی زیارت نصیب فرمائے۔ انہوں نے کہا کہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حج بیت اللہ کے طواف کے بعد اپنی عملی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل اور نماز کی ادائیگی اور قرآن پاک پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق دے۔ شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلے اسسٹنٹ کمشنر مرید کے ڈاکٹر زینب طاہر کا سرحدی آبادی نارنگ منڈی، دریائے راوی کنارے دیہات، BRB نہر، نالا ڈیک، نالا ایک، نالا بھیٹ اور مختلف دیہات میں BHUs سینٹرز کا اچانک دورہ سیلابی صورتحال کے سلسلہ میں کیے گئے انتظامات کو تسلی بخش قرار دیا۔ تفصیل کے مطابق DC سرمہ تیمور کی ہدایات پر خاتون اسسٹنٹ کمشنر مرید کے ڈاکٹر زینب طاہر نے ریسکیو 1122 کی ٹیموں سمیت دیگر محکمہ جات کی ٹیموں، ایریگیشن، صحت، میونسپل کارپوریشن، ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ہمراہ سرحدی آبادی نارنگ منڈی کے دریائے راوی کنارے دیہات سمیت تحصیل بھر کے برساتی نالوں، نالا ڈیک، BRB نہر، نالا ایک، نالا بھیٹ اور بیسک ہیلتھ سینٹرز نارنگ اسپتال THQ اسپتال کا اچانک دورہ کیا اور سیلاب کے سلسلہ میں کیے گئے انتظامات کو تسلی بخش قرار دیتے ہوئے بتایا پوری تحصیل بالخصوص دریائے راوی اور BRB نہر کنارے دیہات کی صورتحال تسلی بخش قرار دیا۔ انہوں نے بتایا موجودہ صورتحال 24 گھنٹے مانیٹر کی جا رہی ہے، ہماری ٹیمیں الرٹ ہے جبکہ میڈیکل کیمپ الگ لگائے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا BRB نہر میں شگاف پڑنے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں، تمام نہریں اور برساتی نالے معمول کے مطابق پانی گزار رہے ہیں، عوام کی جان اور مال کی حفاظت کے لیے مسلسل الرٹ ہیں۔
शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिवीजनल नायब सदर और हल्का PP 140 के नामजद उम्मीदवार चौधरी मुनीर कमर वाका और जिले सीनियर नायब सदर चौधरी खालिक अजीज मतवर्क ने मुकामी इमाम बारगाह और जुलजना के जुलूस के रूट का दौरा किया। इस मौके पर राना मोहम्मद अकरम नाज, काशिफ गिलानी और दीगर रहनुमा इनके हमरा थे। उन्होंने इमाम बारगाह और जुलूस इंतजामिया से भी मुलाकात की और मुहर्रम हराम में अमन अमान की बहाली और फ़िरका वाराना हम आहंगी के फ़रोग़ और इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के हवाले से तबादला ख्याल किया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए चौधरी मुनीर कमर वागा ने कहा कि हज़रत इमाम हुसैन ने जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई। दो कौमी नज़रिया इंसानों की ज़रूरत है। दो कौमी नज़रिया क़याम पाकिस्तान का सबब बना। इस्लाम बराबरी और मसावात कायम रखने का दर्स देता है। इस्लाम में अवाम के सामने जवाबदेही का अमल सबसे अफसल है। उन्होंने कहा कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने ताकत के जुनून को ललकारा। हमें अपने दरमियान यजीद के किरदार को पहचानना होगा। अशरा मुहर्रम मुसलमानों के यकजा और मुत्तहिद होने समेत अकीदत एहतराम के जज्बे का नाम है। मुहर्रम का तक़द्दुस सब के लिए यकसा है। एक दूसरे को सलामती देना मुसलमानों का दीनी फरीज़ा है। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिटी नायब सदर चौधरी मकबूल हुसैन जरदेव ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान अवाम को जिंदा दरगोर करने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। हुकूमत के चंद दिन रह गए हैं मगर ये जाते जाते गरीब अवाम को जिंदा दरगोर करने पर तुली है। तमाम तबकात हुक्मरानों से निजात के मुंतज़िर हैं। हुकूमत अवाम को पुलिस राज से गुजारने की कोशिश कर रही है। वफाकी हुकूमत ने बिजली 7 रुपये 50 पैसे फी यूनिट तक महंगी करने समेत बिजली के बिलों में रेडियो फीस की मद में 15 रुपये का इजाफी बोझ डालकर अवाम दुश्मनी का सबूत दिया है। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम साबित हुई है। हुकूमती नुमाइंदों ने 1.5 साल में महंगाई 100% तक बढ़ा दी और मजदूरों की अजरतों में किया गया इजाफा ऊँट के मुंह में जीरा के बराबर है। हुकूमत अपने ऐलान के मुताबिक कम अज कम तनख्वाह 32,000 का नोटिफिकेशन जल्द जारी करते हुए इस पर अमल दरामद को यकीनी बनाए। उन्होंने कहा कि गरीब अवाम के साथ दुश्मनी की जा रही है और चंद खानदान अरबों डॉलर के मालिक बन चुके हैं जबकि गरीब से गरीब तर होता जा रहा है। बिजली, गैस, अशिया ज़रूरिया की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। इंडस्ट्री तबाह हो चुकी है। मजदूर फाकों पर मजबूर हैं। गरीब अवाम को झूठे दावे और वादे करके बहलाया जा रहा है। सरमायादार के बच्चे गरीबों के दिए टैक्स के पैसों से अरबपति बन चुके हैं और गरीब अवाम अस्पतालों में इलाज और यूटिलिटी स्टोर से राशन के असूल के लिए लाइनों में लगने पर मजबूर हैं जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं। उन्होंने कहा कि PTM में शामिल जमातों के नुमाइंदे वोट मांगने आए तो कौम इनसे हिसाब ज़रूर मांगे और इनकी नाअहली की सज़ा इन्हें मुस्तरद करके दे ताकि मुफाद परस्तों और अवाम दुश्मन सियासतदानों से हकीकी मायनों में छुटकारा हासिल हो सके। मुस्लिम लीग नून PP 137 के सीनियर नायब सदर साबिक मेंबर जिला कौंसिल उम्मीदवार PP 138 हाजी तारिक महमूद डोगर ने कहा है नून लीग अवामी खिदमत में हमेशा पेश रही है। मईशत की बहाली के लिए हुकूमत ने कोई कसर उठा नहीं रखी। हुकूमत की अनथक कोशिशों से मुल्की मईशत दुरुस्त सिमत में चल पड़ी है। आइंदा आम इंतखाबात में नून लीग भरपूर कामयाबी हासिल करेगी। 2018 के बाद मुल्क में तरक्याती मनसूबों को रोका गया। मोहम्मद नवाज शरीफ ने मुल्क में मोटरवेज़ का आगाज़ किया। इत्तेहादी हुकूमत वज़ीर आज़म की क़यादत में मोटरवेज़ का तसलसल बरकरार रखते हुए और नवाज लीग आइंदा इंतखाबात में कामयाब होकर मुल्की तरक्की और अवामी खुशहाली का अधूरा एजेंडा पूरा करेगी। उन्होंने कहा कि PTI के दौर इक़्तिदार में दोस्त ममालिक का एतमाद ख़त्म किया गया जिसको मौजूदा हुकूमत ने बहाल किया। आइंदा इलेक्शन में हम अपनी 14 माह की कारकर्दगी अवाम के सामने रखेंगे। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िले रहनुमा और नामजद उम्मीदवार PP 140 बैरिस्टर चौधरी तैयाब राशिद सिंधु एडवोकेट ने कहा है कि हुक्मरानों ने एहतसाब के इदारों, ज़राअत और सनत समेत सब कुछ तबाह कर दिया। कौमी ख़जाने में कुछ नहीं छोड़ा। जालिम टोला मुल्क पर मुसल्लत है जो बिजली के बिलों में बार बार इजाफा करके गरीब आवाम की कमर तोड़ रहा है। 1 यूनिट बिजली की कीमत 60 रुपये तक पहुँच चुकी है। इस वक्त मुल्क को हकीकी तब्दीली की ज़रूरत है जो PTI हकीकी बना सकती है। इमरान खान पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन देखना चाहते हैं जिसकी खातिर वो बरसरे पेकार हैं। उन्होंने कहा कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के कायदीन अपनी औलादों को ओहदे देने की फ़िक्र में हैं। इनका मकसद सिर्फ इक़्तिदार तक रसाई है। ये मुल्क की तरक्की की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। इनसे हमेशा के लिए छुटकारा पाना होगा। आइंदा इंतखाबात में अवाम इन्हें मुस्तरद कर देगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने 15 महीनों में आइन और कानून का हुलिया बिगाड़ कर रख दिया है। गरीब अवाम से जीने का हक भी छीन लिया है। बिजली, गैस, आटा, चीनी गरीब की दस्तरस से बाहर हो गए हैं। मौजूदा हुकूमत ने 15 महीनों में हर वो काम किया है जिससे रिलीफ की बजाय लोगों को तकलीफ पहुंचे। चादर और चार दीवारी को रोन डाला गया है। हुकूमत की सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ जमहूरियत दुश्मनी का सबूत हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत का 1.25 साला दौर हुकूमत बर्बरियत की बदतरीन मिसाल है।
پورا سے آپ کو بتاتے چلے اہل سنت والجماعت کے صوبائی صدر حافظ محمد اشرف طاہر نے کہا ہے کہ ماہ محرم الحرام امن اور سلامتی کا متقاضی ہے۔ علماء، مذہبی رہنما اور ذاکرین فرقہ وارانہ تقاریر سے مکمل اجتناب کریں اور اسلام کے پیغام امن، اتحاد، یکجہتی، اخوت اور محبت اور بھائی چارے کی فضا کو بھرپور فروغ دیں، نہ کہ کوئی وطن امن اور دشمن مسلمانوں میں انتشار پیدا کر کے مذہب اسلام اور پیارے وطن پاکستان کو کسی قسم کا نقصان نہ پہنچایا جا سکے۔ یہ ہم سب کا دینی، ملی اور قومی فریضہ اور محرم الحرام کے تقدس کے تحفظ کا تقاضا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اشاعت اسلام کے لیے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کی بے مثال جدوجہد، لازوال قربانیاں انتہائی ناقابل فراموش ہے، جنہوں نے رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ شہادت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور امام حسین رضی اللہ عنہ سراسر امن کا پیغام ہے، جنہیں اپنا کر پوری دنیا کو امن کا گہوارہ بنایا جا سکتا ہے۔ عوام محرم الحرام میں امن اور سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے اپنی صفوں میں مکمل اتحاد برقرار رکھیں، کیونکہ امن کا قیام ہم سب کا دینی اور قومی فریضہ ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ پاکستان تحریک انصاف تاجر ونگ کے ضلع رہنما چودھری زوار حسین گھمر نے کہا ہے کہ ملک کو پی ٹی آئی ہی بحرانوں سے نکال سکتی ہے۔ ہماری ترجیح پاکستان کی ترقی اور استحکام اور عوام کی فلاح اور خدمت ہے۔ 2023 کے انتخابات کو متنازع بنایا گیا تو ملک میں بڑی تباہی آئے گی۔ حکمرانوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر انتخابات سے راہ فرار اختیار اور سیاسی انجینئرنگ کرنے کی کوشش کی تو پی ٹی آئی ان کا راستہ روکے گی۔ انہوں نے کہا کہ مہنگائی، بے روزگاری اور کرپشن ملک کے بڑے مسائل ہیں۔ ملک اور قوم کا یہ المیہ رہا کہ روایتی سیاستدان جب بھی برسر اقتدار آئے انہوں نے لوٹ مار اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے سوا کچھ نہیں کیا۔ قومی خزانے کو بے دردی سے لوٹا جاتا رہا۔ انہوں نے کہا کہ حکومتی پالیسیوں سے امیر پہلے سے زیادہ امیر اور غریب پہلے سے زیادہ غریب ہو گیا ہے۔ ملک میں اس وقت جو خوفناک مہنگائی موجود ہے وہ سفید پوش طبقے کے لیے بھی ناقابل برداشت ہو چکی ہے۔ IMF کی شرائط ملک اور قوم کے لیے تباہی کا ایجنڈا ہے۔ بجلی اور گیس کی قیمتوں میں مزید اضافے کی تیاری عوام دشمنی ہے۔ بجلی اور گیس اور دیگر چیزوں پر مزید ٹیکسز عوام کی زندگی جیرن بنا دیں گے۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق نجی نیوز ٹی وی چینل کے سبقت سپہر کے ساتھ ایک انٹرویو میں ضیف نے تعلیم کے مسئلے کو حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کے مذہبی علماء نے پابندی کے ساتھ معاملے پر کچھ نہیں کیا۔ ضیف نے گہری سیاسی حکمت عملی کی تشکیل پر زور دیا، ایک گہری سیاسی حکمت عملی جس کی بنیاد پر ہم لوگوں دنیا اور پڑوسیوں کے ساتھ مشغول ہو سکتے ہیں۔ ہمارے پاس قانون ہونا چاہیے، ایک ایسا قانون جس کی قانونی حیثیت کا تعین ہو۔ انہوں نے کہا کہ ضیف نے کہا عبوری حکومت کے ساتھ بین الاقوامی برادری کی شمولیت میں وقت لگے گا اور بین الاقوامی برادری کو امارت اسلامیہ کے ساتھ رابط کی اپنی حکمت عملی کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ مغرب کو امارت اسلامیہ کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے میں طویل عرصے تک تنقید کرنی اور ان سے لڑنے کی بعد مشکلات کا سامنا ہے۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد ہفتہ کو مقامی عدالت کے جج نے توشہ خانہ کیس کی کارروائی پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان کی عدم پیشی پر برہمی کا اظہار کیا۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ قانونی چارہ جوئی کو بند کرنا ایک منصفانہ اور مؤثر قانونی نظام کے لیے ضروری ہے اور عدالتوں کو غیر ضروری طور پر قانونی چارہ جوئی کرنے والوں کے لیے قانون کے عمل کو غلط استعمال کرنے کی جگہ نہیں بنانا چاہیے۔ جسٹس عائشہ ملک کی جانب سے تحریر کردہ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ایک بار جب کسی معاملے کا ٹرائل اور اپیلیٹ کورٹس کی طرف سے حقیقت پر فیصلہ ہو جاتا ہے تو آئینی عدالتوں کو حقائق کا اثر نو جائزہ لے کر یا اپیل کورٹس کی رائے کو اپنی مرضی سے تبدیل کر کے اپنے اختیارات سے تجاوز نہیں کرنا چاہیے۔ سید خالد حمدانی اور ڈپٹی کمشنر حسن وقار چیمہ کا جناح ہال مری میں محرم الحرام کے حوالے سے اہم اجلاس۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق امن کمیٹی، انجمن تاجان، بانیانے اور انتظامیہ، جلوس اور مجالس، ڈی ایس پی مری، ڈی ایس پی ٹریفک مری، تمام اداروں کے سینئر نمائندگان کی شرکت۔ میٹنگ میں محرم الحرام کے دوران امن و امان کے قیام کے لیے سیکیورٹی اور دیگر اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ سی پی او اور ڈپٹی کمشنر راولپنڈی نے سیکیورٹی اور دیگر اقدامات اور سیاحوں کو سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے اہم ہدایات دی۔ محرم الحرام کے دوران فل پروف سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ سی پی او سید خالد حمدانی، مجالس اور جلوسوں کے نئے بہترین سیکیورٹی فراہم کی جا رہی ہے۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی PPP کو پاکستان مسلم لیگ نواز PMLN کے رہنما اسحاق ڈار کو نگران وزیر اعظم بنانے جانے کے بارے میں نہیں بتایا گیا، لیکن ان کی نامزدگی کی مخالفت نہیں کی۔
دونوں بڑے اتحادی شراکت داروں نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ کسی سیاستدان کو عبوری سیٹ اپ کا سربراہ مقرر کیا جائے. پیپلز پارٹی کے قمر زمان کائرہ نے کہا ہے کہ کسی سیاستدان کو جج نہیں بنایا جا سکتا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.